پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے اپنے پہلے خطاب میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے کہا ہے کہ ہمارے مسائل کی سب سے بڑی وجہ گروہی مفادات اور کرپشن ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بطور رکن پارلیمنٹ اس ایوان سے میری وابستگی پرانی ہے، امید ہے ساتھی اراکین پارلیمنٹ میرا بھرپور ساتھ دیں گے، اراکین پارلیمنٹ کا مشکور ہوں جنہوں نے مجھے اس آئینی عہدے کے قابل سمجھا۔ صدر کا اپنے پہلے خطاب میں مزید کہنا تھا کہ موجودہ حکومت نے نیا پاکستان بنانے کا عزم کیا ہے اور وہ اسی نعرے پر منتخب ہو کر اسمبلیوں میں آئے ہیں۔ نئے پاکستان کی سب سے بڑی شناخت پروٹوکول کا خاتمہ ہے۔ عروج خالد، 25 نیوز، اسلام آباد۔